औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से सबसे पहले तमाम मैं लिसनर्स आप लोगों से मातरत ख्वाह हूँ कि जामियत सवर हयात की एपिसोड्स रेगुलर ना दे सका और कुछ ज़ाती मसरूफियात की वजह से एपिसोड लेट हो गई। तो आज की जो एपिसोड है वो 19 हैं और इसको अब दोबारा कंटिन्यूस करते हैं यहीं से। और मैं उम्मीद करता हूँ जैसे पहले आप साथ दे रहे थे और इसको सुन रहे थे और इस चैनल का साथ दे रहे थे, चैनल का भी ख्याल रख रहे थे और यहाँ से मालूमात भी हासिल कर रहे थे, आप इसको कंटिन्यूस करें और इंशाल्लाह अब रेगुलरली एपिसोड आप तक पहुँचती रहेंगी। तो स्टार्ट करते हैं। आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामियत सवर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फलाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम किस तरह ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फलाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में माशी, माशरती, समाजी मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। और इस किताब को कोटेशन के लिहाज से पेश किया गया है और हर कोटेशन की अपनी अहमियत है, इसलिए तमाम कोटेशन को आपने बड़े गौर से सुनना है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। मज़हब के ना मानने वालों को पैगाम। जिस मज़हब और मजहबियत को आप पसंद नहीं करते वो निज़ाम सरमायादारी का सपोर्टिव एलिमेंट होने की वजह से अपनी असली हालत खो बैठा। इस तसव्वुर को इंसानी फितरत भी नहीं मानती और हम भी उसे तरक्की की राह में रुकावट समझते हैं। मगर मज़हब से इनकार करना या करवाना ऐसा ही है जैसा कि मिलावट के डर से खाना छोड़ना या छुड़वा देना, क्योंकि मज़हब तो इंसान को इंसान बनाने का तरबीती कैंप या इंस्टीट्यूट है जिसमें गैर तरबियत याफ्ता या गलत तरबियत याफ्ता टीचर्स का कसूर हो सकता है, ना कि कैंप का। ऐसे में इंस्टीट्यूट या कैंप के मुखालफत करना तो जहालत के फ़रोग का सबब या मनफी प्रोपेगेंडा बनकर आपके रास्ते की बड़ी रुकावट बन सकता है जो हिकमत के मुनाफी भी है। नेक्स्ट कोटेशन में है, मैं मज़हब की बुनियाद पर अक़लियत के तसव्वुर को नहीं मानता कि हम मजहबी बुनियादों पर बनी आदम यानी कि इंसानों में फ़र्क रखें। फ़र्क सिर्फ कम ज़रफ़ी या आला ज़रफ़ी का होता है और बराबरी का दर्जा रखने की वजह से तमाम इंसान यकसां हैसियत रखते हैं। इस लिहाज से गासिब अक़लियत में हैं जो अक्सरियती अवाम के हकूक़ पर डाका डाले हुए इंसान दुश्मन हैं, जिनके रहन सहन तर्ज़ माशरत में फ़र्क के अलावा अक्सरियती अवाम को गैर और हकीर समझते हैं, यानी कि अवाम को उनका राइट्स ही नहीं देते और अवाम को कम तर समझते हैं। नेक्स्ट कोटेशन में है, मज़हब की बुनियादी मजहबी तालीमात आपस में मुतसादम नहीं और ला मज़हब हो जाने से मुराद अखलाकी ज़ाब्तों, हलाल और हराम के तसव्वुरात से बागी हो जाना है। मगर हमारे खित्ते के ला मज़हब लोग मजहबी तालीमात के मुताबिक ही ज़ाब्ता इखलाक, हलाल और हराम को अपनाते हैं, यानी मज़हब के इनकार के बावजूद भी मजहबी हैं और मज़हब के इनकार की वजह से बदनाम भी हैं। मज़ीद अगली कोटेशन में है, इस्लाम में हराम कामों से बचना फ़र्ज़ रखा गया, क्या हराम से बचाना फ़र्ज़ नहीं? और हराम अमाल गैर फितरी निज़ाम की पैदावार हैं जिसके ख़िलाफ़ जिद्दोजहद ना करना निज़ाम से मुतमईन होना है और ऐसे निज़ाम से इत्मीनान का इजहार हराम से मुतमईन होना है, क्योंकि बुराई जिसे बुराई समझा जाता हो इसके ख़िलाफ़ कोशिश ना करना इजहार इत्मीनान ही है, यानी कि बुराई को बुराई समझते भी हैं और उसके ख़िलाफ़ कोशिश नहीं करते, तो इसका मतलब है कि आप बुराई से इत्मीनान है, आप मुतमिन हैं बुराई से। नेक्स्ट कोटेशन में है,
دنیا میں ناکام لوگوں کی ناکامی کا اصل سبب ہی یہ بات ہے۔ ان کی کشتی لسانی و مذہبی فرقہ واریت کے کسی بھی بھنور میں جا کر پھنس گئی، کیونکہ انسان سب سے پہلے اپنی ذات سے، اس کے بعد اپنے گھر، خاندان، قومیت، مذہب، وطن، پھر اعلیٰ ترین ظرف کے تحت کل انسانیت اور پوری مخلوق سے محبت کرتا ہے، اور بلا امتیاز انسانیت سے محبت کا ظرف بہت قیمتی ہوتا ہے، اس لیے ہر کسی میں نہیں ہوتا، یعنی کہ ظرف بہت قیمتی چیز ہے جو ہر کسی میں نہیں پائی جاتی، لہذا انسانیت کی خوشیوں کو، اپنی خوشی، دکھوں کو اپنے دکھ سمجھنے والا معتبر ترین اور اعلیٰ اوصاف کا حامل شخص ہی انسانوں میں جوڑ پیدا کر سکتا ہے۔ در حقیقت ایسا شخص ہی نبوت کا وارث ہوتا ہے۔ نیکسٹ کوٹیشن ہے، اگر کوئی شخص مذہبی ٹائٹل سے دھوکہ کھا لے تب بسا اوقات اس کا مذہب میں دوبارہ آنا ممکن نہیں۔ ایسے میں مذہب پر قائم صرف وہ رہ پاتا ہے جو مذہب کی حقیقت اور مذہبی لوگوں کی حیثیت کو مکمل طور پر شناخت کر لیتا ہے، مگر ایسا صرف وہ کر پاتا ہے جس کی مذہب سے شناسائی اور اس کا رب تعالیٰ پر مکمل بھروسہ ہو جائے۔ اس کے بعد وہ ایسا مضبوط ہو جاتا ہے کہ دنیا بھر کی طاقتیں اسے پیچھے نہیں ہٹا سکتی، یعنی کہ جو مذہب کے ٹائٹل کے ساتھ جڑ جاتا ہے وہ اس مذہب سے دھوکہ کھا لے تب بسا اوقات اس کا مذہب میں دوبارہ آنا ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں رہتا، کیونکہ وہ اس مذہب کے پہلو کو، اخلاقیات کو، اس مذہب کی ٹیچنگ کو پڑھنا اور سیکھنا شروع کر دیتا ہے، پھر اسی میں وہ مگن رہتا ہے۔ نیکسٹ کوٹیشن میں ہے، مذہب تو ہر نبی کا بھی مختلف تھا، مگر مقصد میں یکساں نیت تھی۔ آج بھی مذہب اور عقائد کی کشمکش سے بالا تر رہ کر مقصد پر غور رکھا جائے۔ انسانی فطری تقاضوں کو میں مذہب سے بھی زیادہ ترجیح دیتا ہوں، کیونکہ فطری تقاضوں کا پورا ہونا مقصد ہے اور مذہب مقصد پر لانے کا ذریعہ ہے۔ نیکسٹ کوٹیشن میں اس مذہب کو مذہب نہیں مانتا جس کا معاشرتی سرگرمیوں سے کوئی تعلق نہ ہو، کیونکہ مذہب کا مقصد تو افراد کو اچھا انسان بنا کر معاشرے کو ترقی دینا ہی ہے۔ جو کتاب یا مذہب انسانیت دشمن سوچ اور رویوں کا ترجمان بن جائے، اور وہ معاشرے کی تعمیر و تشکیل اور ترقی کا ضامن کیسے ہو سکتا ہے؟ میں اس مذہب یا ایسی مذہبیت کو نہیں مانتا، کیونکہ میرا مذہب تو انسانیت کی فلاح کا ہی درس دیتا ہے، جس کا میں داعی یعنی کہ میں دعوت دینے والا ہوں۔ نیکسٹ کوٹیشن ہے، مذہبی دلائل پیش کرنے والوں ملاؤں نے حکمت کو چھوڑ کر مذہب کو نقصان پہنچایا، اور حکمتوں کو پیش کرنے والے صوفیہ اکرام نے عقلی دلائل کے ذریعے فطرت اللہ کی دعوت دی، جس سے مذہب کو ترقی حاصل ہوئی اور اخلاقی معیار بلند ہوا۔ یعنی کہ جو ملاؤں نے مذہب کی جو تصویر ہے اس کو صحیح طرح سے بیان نہیں کیا، اس کے جو اپوزٹ ہمارے حکمتوں کو پیش کرنے والے صوفیہ اکرام نے عقلی دلائل دے کر معاشرے کو عقل سے اور ان کو سمجھا کے فطرت اللہ کی دعوت دی، جس سے مذہب کی ترقی حاصل ہوئی اور اخلاقیات بھی بلند ہوئے، اخلاقی اقتدار بھی بڑھی۔ اس میں صوفیہ اکرام کا بڑا اہم رول تھا۔ جو آپ سے آپ کا عقیدہ پوچھتا ہے تو گویا وہ جان کر طے کرنا چاہتا ہے کہ آپ سے محبت کی جائے یا آپ سے نفرت کی جائے۔ نیکسٹ کوٹیشن میں ہے، مذہبی دلائل کے لیے ہم مذہب ہونا ہی نہیں، ہم عقیدہ ہونا بھی ضروری ہے، مگر عقلی دلائل کو ہر عقل مند تو ضرور مانے گا۔ نیکسٹ کوٹیشن ہے، مسجد زرار کی بنیاد فساد پر رکھی گئی تھی،
جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین نے توڑنے کا حکم صادر فرمایا۔ آج ہمیں غور کر لینا چاہیے کہ جس مسجد کی بنیاد تفرقے پر رکھی گئی ہو، اس کے کردار کا تعین کیا ہوگا، اور اس سے انسانیت کی شرارہ بندی اور خیر خواہی کی توقعات کس قدر رکھی جانی چاہیے۔ وہ اپنے مذہب کی سچی تعلیمات کو مانتا ہے اور میں اپنے مذہب کی سچی تعلیمات کو نہیں مانتا۔ وہ بہتر ہے یا میں؟ کیا اللہ نے بخشش کا مجھے سرٹیفکیٹ دیا ہے؟ اگر میں سچائی کو نہیں مانتا تو تب اسے چاہیے کہ وہ مجھ سے گھن کرے، یعنی کہ نفرت کرے، مگر پھر بھی میں خود کو حق بجانب سمجھتا ہوں۔ اگر ہماری اپنی ذات میں ناانصافی ہے تو ہم عدل کے داعی کیسے بنے بیٹھے ہیں؟ یعنی کہ اگر ہم اپنے مذہب کا سرٹیفکیٹ لے کر بھی اچھے کام نہیں کرتے، انسانیت کی خدمت نہیں کرتے، اسلامی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے، اور ہماری ذات میں ناانصافی ہے، تو ہم عدل کے کیسے داعی بنے بیٹھے ہیں؟